أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعلنا من الذين يؤمنون بالله وتقوى الله وتؤمنون بالكتاب المنزل والقرآن الحكيم شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ماہ مبارک رمضان ماہ صیام خداوند تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو اپنی اس زندگی میں ایک دفعہ پھر توفیق عطا فرمائی ہے کہ اس ماہ بندگی اور ماہ اطاعت الہی میں پھر ایک دفعہ قرار پائے ہم. یہ فرصت انسان کے پاس ماہ رمضان کی صورت میں ایسی ہے کہ جس کی ایک شب کے بارے میں قرآن مجید نے فرمایا ہے کہ ہزار مہینوں سے برتر ہے. انسان کو خداوند تعالیٰ کی جانب سے مختلف فرصتیں نصیب ہوتی ہیں, توفیقات اللہ کی جانب سے نصیب ہوتی ہیں ہر انسان کو. یہ توفیقات مختلف ہیں. خود زندگی ایک بہت بڑی توفیق ہے اللہ کی جانب سے. صحت اور تندرستی ایک بہت بڑی توفیق ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے. عقل اور شعور فہم بہت بڑی توفیق ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے. اور جتنی نعمتیں ہماری زندگی میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے قرار دی ہیں وہ سب کے سب بجائے خود ایک توفیق ہیں ہم سب کے لیے. لیکن بعض اوقات جیسے زمین کے لیے ایک فرصت, ایک موسم ایسا آتا ہے جس کو موسم بہار کہتے ہیں, جس میں زمین زندہ ہو جاتی ہے, سبزہ اگتا ہے, اس میں پھل پھول نکلتے ہیں, اس میں ہریالی آ جاتی ہے. اسی طرح انسانوں کے لیے, انسان کے دل کے لیے خداوند تبارک و تعالیٰ نے ایک موسم قرار دیا ہے جو انسان کا موسم بہار ہے. جس موسم بہار کو ہم بہار کہتے ہیں وہ انسانوں کے لیے نہیں ہے, درختوں کے لیے, زمین کے لیے, کھیتوں کے لیے. انسان کا موسم بہار ماہ مبارک رمضان ہے. ربیع قلوب انسانوں کے دلوں کی بہار ہے, یعنی وہی عمل اور وہی حالت جو درختوں کی یا زمین کی موسم بہار میں ہوتی ہے, وہی کیفیت, وہی حالت انسان کی ماہ مبارک رمضان میں ہوتی ہے. یعنی خود ہی خود دل آمادہ ہو جاتے ہیں, خود ہی خود انسان آمادہ ہو جاتا ہے, نفس آمادہ ہو جاتا ہے. جیسے بہار میں کوئی جا کر زمین کو تیار نہیں کرتا سبزے کے لیے, خود ہی سبزہ نکلنا شروع ہو جاتا ہے. کوئی بیج بوئیں آپ, فوراً اگ جاتا ہے, پھول نکل آتا ہے, پودا بن جاتا ہے. اسی طرح ماہ مبارک رمضان انسان کوئی نصیحت سنے, کوئی واعظ سنے, کوئی مطلب سنے, وہ فوراً اثر کرتا ہے انسان کے دل میں اور انسان کے دل کو زندہ کر دیتا ہے. روزہ رکھنا ادب ہے ماہ رمضان کا. کیوں نہیں کہ اگر ہم نے روزہ رکھ لیا تو حق ماہ رمضان ادا کر دیا ہے, ایک ادب ہے. لیکن وہ نقطہ, وہ حقیقت جس تک ماہ مبارک رمضان میں انسان کو پہنچنا ہے وہ اور چیز ہے.
اسی آیہ مجیدہ میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدن للناس، یعنی ماہ نزول قرآن ہے، ماہ ہدایت ہے، و ماہ انسان سازی ہے، انسان پروری ہے، پرورش انسان کا مہینہ ہے۔ مجھے جو دستور دیا گیا، حکم دیا گیا کہ آپ کی خدمت میں تربیت اولاد کے عنوان سے گفتگو کروں، تربیت اولاد یعنی تربیت انسان۔ ہم ان بچوں کو اولاد اس وجہ سے کہتے ہیں چونکہ ہماری آغوش میں ہیں، ورنہ یہ خود ایک انسان ہے۔ تربیت ایک ایسی چیز نہیں ہے جو مخصوص ہو اولاد کے ساتھ اور والدین کو شامل نہ ہو۔ انسان کو ضرورت ہے تربیت کی، سب سے پہلے والدین کو، اور تربیت یافتہ والدین کے ذریعے پھر اولاد کو۔ تربیت کے لیے بھی مختلف توفیقات ہیں، مختلف زمانے ہیں مناسب، جیسا کہ موسم خزاں ایک غیر مناسب زمانہ ہے کوئی فصل بونے کے لیے، کوئی بیج بونے کے لیے یا پھول اگانے کے لیے۔ اسی طرح بعض ایسے موسم آتے ہیں انسان کی زندگی میں، ایسے حالات آتے ہیں جب شاید تربیت کے لیے انسان اتنا آمادہ نہیں ہوتا۔ ماہ مبارک رمضان دیگر اپنی برکات کے ساتھ ساتھ، حدیث نبوی میں اس کو ماہ برکت کہا گیا ہے، اس کی لیلہ کو مبارکہ کہا گیا، راتیں اس کی مبارک ہیں، دن اس کے مبارک ہیں، یعنی پر برکت ہیں، نعمتوں سے اٹے ہوئے ہیں۔ صرف کوئی لینے والا ہو، جو سمیٹنے والا ہو، اس کے دن اور رات میں جو نعمتیں ہیں، مالا مال ہیں، یہ نعمتیں کوئی اٹھانے والا ہو۔ اس ماہ کو کہا گیا ضیافت اللہ ہے، یعنی مہمانی خدا، خدا کی ذات میزبان ہے، ہم سب مہمان ہیں۔ اور جس طرح ہوتا ہے ہر میزبان ایک دسترخوان بچھاتا ہے، دسترخوان جو خداوند تبارک و تعالیٰ نے بچھایا ہے وہ ہدایت کا دسترخوان ہے۔ اس لیے کہا ہے کہ منہ بند رکھو، پیٹ میں کچھ نہ ڈالو، حواس اپنے پاک رکھو، تاکہ دسترخوان خدا پر بیٹھ کر وہ چیز تناول کر سکو، لے سکو جو آپ کے لیے تیار کی گئی ہے، اور وہ ہدایت ہے اور تربیت ہے۔ بس ماہ مبارک رمضان انسان کی تربیت کے لیے موضوع زمانہ ہے، بہت ہی مناسب زمانہ ہے سب کے لیے۔ اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ماہ انسان سازی، ماہ تربیت انسان، شہر اللہ، سید الشہور، اس کو مہینوں کا سردار کہا گیا ہے، ایام کا سردار کہا گیا ہے، سید الشہور ہے۔ بس اس کی قدر جانے ہم، اس کے ہر لحظے کی قدر جانے۔ اس میں حدیث میں آیا ہے کہ حتیٰ انسان اگر حقیقت ماہ رمضان کو سمجھتا ہو، قدر جانتا ہو ماہ رمضان کی، سو بھی جائے تو اس کی نیند بھی ایک عبادت شمار ہوتی۔ حالانکہ ہم نیند کو سمجھتے ہیں کہ نیند ایک ایسی حالت ہے جس میں انسان کچھ بھی نہیں کر رہا ہوتا بلکہ غافل ہوتا ہے، لیکن اگر قدر جانتا ہو ماہ رمضان کی، اس صورت میں نیند بھی عبادت ہے انسان کی، روزے کی حالت میں اور ماہ رمضان میں۔ آج کیا کہ روزہ ادب ہے، ممکن ہے بعض ایسے ہوں جن کے لیے روزہ ماہ رمضان میں، جیسے مریض ہیں، جیسے مسافر ہیں، جیسے بعض اور صورتیں ہیں جن میں چند دن یا بعض کے لیے بیشتر ایام روزہ ممکن نہ رکھنا ہو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ برکت ماہ رمضان سے محروم ہے۔ ایک ادب ہے، ممکن ہے وہ ادب ان سے چھوٹ گیا ہو، لیکن برکتیں رمضان کی ان کے لیے بھی اور دوسروں کے لیے یکساں ہیں۔ بس یہ نہیں کہیں کہ اگر ایک شخص مسافر ہے، روزہ چھوٹ گیا اسے، تو سارا فلسفہ ماہ رمضان کا روزہ ہی تھا، میں روزہ تو نہیں رکھ سکا، بس ماہ رمضان سے محروم ہو گیا ہوں۔ روزہ ایک ادب ہے، واجب اس کو انجام دینا ہے، لیکن حقیقت ماہ رمضان
جس طرح بہت سارے پہلو ہیں, ماہ دعا ہے, ماہ قرآن ہے, ماہ مناجات ہے, ماہ ذکر ہے, ماہ عبادت و بندگی ہے, ان میں سے ایک پہلو ماہ تربیت ہے. لہذا اگر روزہ ہے تو بھی اس کے تربیتی پہلو سے غافل نہ ہو, اگر روزہ نہیں ہے تو بھی اس کی برکت تربیت سے انسان کو ضرور فیضیاب ہونا چاہیے. اور دعا کریں خداوند تبارک و تعالیٰ سے ہم سب کہ اس ماہ مبارک میں جو آج سے شروع ہے, پہلا دن ہے, انشاءاللہ اس کے ختم ہونے سے پہلے پہلے خداوند تبارک و تعالیٰ ہمارے سارے گناہوں میں کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرمائے انشاءاللہ, اور ہمارے نفوس کو اپنے نور ہدایت کے لیے آمادہ کر دے, ہمارے دلوں کو اس ماہ میں نرم کر دے تاکہ کلام الہی ہمارے دلوں پر اثر کرے انشاءاللہ. تربیت انسان کی ایک مشکل و پیچیدہ کام ہے, اور اتفاقاً یہ پیچیدہ ترین ذمہ داری خداوند تبارک و تعالیٰ نے تکوینی طور پر بھی اور تشریعی طور پر بھی وہ خاص انسانوں کو سپورٹ کی ہے. کچھ کام ہوتے ہیں وہ لطیف ظریف, جن کے لیے زور بازو نہیں چاہیے ہوتا بلکہ ایک ذوق سلیم چاہیے ہوتا ہے, لطافت تب چاہیے ہوتی ہے اس کے لیے, نفاست روح چاہیے ہوتی ہے اس کے لیے. تربیت ان کاموں میں سے جس کے لیے زور بازو نہیں چاہیے, لہذا تربیت کا کام پہلوانوں کو نہیں سونپا گیا, تربیت کا کام ایسے جنگجوؤں کو نہیں سونپا گیا جو زور بازو رکھتے ہیں. تربیت بہت ہی لطیف اور بہت ہی ظریف کام ہے. کی چیزیں ضروری ہیں تربیت پانے کے لیے اور کئی چیزیں ضروری ہیں تربیت کرنے کے لیے. اہم چیز تربیت پانا ہے, تربیت کرنا اتنا اہم نہیں ہے جتنا تربیت پانا ہے, تربیت لینا ہے. اور ماہ رمضان تربیت پانے کے لیے بہت موزوں زمانہ ہے, موسم بہار ہے, دل آمادہ ہے اس میں کچھ لینے کے لیے. اور روایات میں بھی ہے کہ مشکلات بھی اس مہینے میں خدا کی ذات آسان کر دیتی ہے مشکلات مومن کی. انسان کی سب سے بڑی مشکل شیطان ہے, شیطان اندرونی اور شیطان بیرونی. اس ماہ میں شیطان کو جکڑ دیا جاتا ہے, باندھ دیا جاتا ہے زنجیر میں. ایک کنایا ہے, ایک محاورہ ہے, شیطان باندھ دینا, یعنی رکاوٹیں اور مشکلات راستے سے ہٹا دی گئی ہیں اور میدان کھلا ہے, جاگدان صاف ہے. انسان جتنا بھی ترقی کر سکتا ہے, آگے آ سکتا ہے, آئے. بس جب تک دشمن ہمارا قید میں ہے, جب تک دشمن ہمارا زنجیر میں بندھا ہوا ہے, زندان الہی میں ہے گرفتار, اس فرصت سے فائدہ اٹھایا جائے. اس وجہ سے یہ گھڑیاں, یہ آناب ماہ مبارک رمضان کے صبح و شام اس قدر اہمیت کے حامل ہے کہ الفاظ نہیں ہیں, نہ مجھ جیسا ایک طالب علم قدرت رکھتا ہے اس برکت و اہمیت ماہ مبارک رمضان کو. قرآن مجید نے اس کی ایک شب کے بارے میں جو لہجہ اختیار کیا ہے وہ یہ کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. آپ کو کیوں معلوم کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ آپ جانتے ہی کیا ہو کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ بس یہ قرآن مجید کا خطاب ہے کہ آپ کو کیا معلوم کہ لیلۃ القدر کیا ہے. پھر ایک ہلکا سا پردہ اٹھایا گیا لیلۃ القدر سے, لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ والروح فیہا. یہ ایک پردہ ہے جو لیلۃ القدر کے کونے سے اٹھایا گیا, تھوڑا سا سرکایا گیا ہے کہ دکھایا گیا ہمیں کہ یہ لیلۃ القدر ہے, اور اگر تم چاہو تو اس کی ہر لیل کو اور ہر رات کو لیلۃ القدر بنا سکتے ہو. دو لیلۃ القدر ہیں, ایک لیلۃ القدر جو ان تین راتوں میں معین ہے, ایک لیلۃ القدر جو اختیاری ہے جو ہمیں سونپ دیا گیا ہے کہ آپ. دوسرا عید, دو عید ہیں, ایک اول شوال جب چاند نکلے گا تو عید ہوگی, لیکن ایک عید ایسی ہے کہ مومن کے اختیار میں ہے, جس دن مومن چاہے اپنی عید بنا سکتا ہے.
روایت میں کہ جس دن مومن گناہ نہ کرے وہ اس کا عید کا دن ہے. بس یہ وہ عید ہے جو ہم روز منا ہر روز منا سکتے ہیں, خواہ شوال ہو یا نہ ہو. جس دن گناہ نہیں کیا وہ عید کا دن ہے, اور جس دن گناہ کرے اور شوال کا دن ہو وہ بھی عید کا دن نہیں, سوگ کا دن ہونا چاہیے, وہ گریے کا دن ہونا چاہیے, کہ اس دن ہم سے گناہ سرزد ہوا. بس ایک لیلۃ القدر ہے جو ہم خود بنا سکتے ہیں. لیلۃ القدر ہر ماہ, ہر لیل, ہر رات ماہ مبارک رمضان کی اگر ہم چاہیں تو اس کو لیلۃ القدر بنا سکتے ہیں, اختیاری لیلۃ القدر. بس ہمیں یہ معلوم کہ ماہ رمضان کیا ہے. وما ادراک ما شہر رمضان, ہمیں کیا معلوم کہ شہر رمضان کیا ہے. اگر ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں, اگر وہ قدرت بیان نہیں ہے, اگر قدرت فہم نہیں ہے ہمارے پاس کہ ہم سمجھ سکیں, اتنا ضرور یقین کر لیں کہ ایک ایسا مہینہ ہے, ایک ایسی فرصت ہے کہ جس کی گھڑیاں, جس کے لمحات, جس کے آناب بہت اہم ہیں انسان کے لیے. اور اہم ترین ایک عمل, یعنی تمام باقی آداب کے ساتھ ساتھ تربیت کے لیے آمادہ ہونا ہے. یہ مہینہ آمادہ کرتا ہے انسان کو. ربیع القلوب ہے, آمادگی کا مہینہ ہے, تیاری کا مہینہ ہے. بہت ہی بدقسمت انسان ہے وہ کہ جنہیں جب ہدایت پیش کی جائے, حق پیش کیا جائے, تربیت پیش کی جائے, وہ قبول نہیں کر سکتے, اس کو لے نہیں سکتے. قرآن نے تین طبقے ذکر کیے ہیں سورہ مبارکہ بقرہ آغاز سے ہی. ایک متقین کا طبقہ ہے, ایک وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ سواءٌ علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. یعنی یہ وہ لوگ ہیں کہ آپ, پیغمبر اکرم کو خطاب ہے کہ آپ انہیں سمجھائیں یا نہ سمجھائیں, برابر ہے ان کے لیے, مساوی ہے. یعنی آپ سمجھائیں تو بھی وہی نتیجہ نکلے گا جو نہ سمجھانے کا نکلتا ہے. نہ سمجھانے کا نتیجہ یہ کہ یہ گمراہ ہے, اگر آپ سمجھائیں تو بھی گمراہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ قبول کرنے کی صلاحیت کھو بیٹھے ہیں, مان لینے کی صلاحیت کو کھو بیٹھے ہیں. اور اس وقت انسان ایک جانور کے برابر ہو جاتا ہے جب کچھ قبول کرنے کی صلاحیت کھو بیٹھے انسان. جیسے دیوار, عام طور پر ہم اپنی معمول کی گفتگو میں بھی کہتے ہیں کہ اس سے بات کرنا ایسے جیسے دیوار سے بات کرنا ہو. یہ جیسے ایک عام عامیانہ محاورہ ہے, بھینس کے سامنے بین بجانا, یعنی اس کو تو کوئی شعور نہیں ہے آپ کیا کر رہے ہیں, بجائیں یا نہ بجائیں, دونوں صورتیں برابر ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو ہدایت پیش کی جائے یا نہ کی جائے, وہ یکساں ہیں, دونوں صورتوں میں ایک جیسے ہیں, سمجھائیں یا نہ سمجھائیں, بتائیں یا نہ بتائیں, دکھائیں یا نہ دکھائیں, ہر دو صورتوں میں ایک جیسے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو کچھ قبول کرنے کی صلاحیت کو کھو بیٹھے ہیں. پتھر ہیں, حیوان ہیں, جانور ہیں, مقامی انسانیت سے گر گئے ہیں نیچے. لہذا پیغمبر اکرم کو بھی فرمایا گیا ہے کہ سواءٌ علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم, اے نبی آپ ان کو انذار کریں, ڈرائیں, بتائیں کچھ یا نہ بتائیں, دونوں صورتیں ان کے لیے یکساں ہیں. ماہ مبارک رمضان اس حالت سے انسان کو باہر نکالتا ہے, یعنی بتانے اور نہ بتانے میں فرق پڑ جاتا ہے. اگر کوئی بتائے تو انسان کچھ اور ہوتا ہے, نہ بتائے تو کچھ اور ہوتا ہے. یعنی اپنے آپ کو تیار کریں کہ ہر وہ چیز, نیت یہ رکھیں اس ماہ میں, بلکہ تمام عمر کے لیے یہ نیت رکھیں کہ ہر وہ چیز جو حق ہے خدا اس کو قبول کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. ہٹ درمی نہیں ہونی چاہیے مزاج میں, ضد. جیسے چھوٹے بچے ہوتے ہیں, موضوع اگرچہ ہمارا تربیت اولاد ہے, ہم آئیں گے اس مطلب کی طرف بھی انشاءاللہ, کہ بچہ جب ضد کرے تو یہ کیا حالت ہوتی ہے, اس وقت کیا کریں ہم. ضد یعنی نفس کا انکار, یعنی قبول کرنے سے انکار کر دیتا ہے نفس کی, میں نہیں مانتا, اس کو ضد کی ایک حالت کہتے ہیں. یہ بچوں میں بھی پیدا ہو جاتی ہے, بڑوں میں بھی پیدا ہو جاتی ہے. کئی دفعہ آپ دیکھیں بچوں سے زیادہ بڑے ہیں جو ضد کرتے ہیں. بچے اگر ضد کریں بھی تو چند سیکنڈ کے لیے, چند منٹ کے لیے کرتے ہیں, لیکن بڑے جب ضد پہ آ جائیں, سال ہر سال ضد پہ ڈٹ جاتے ہیں.
बच्चा ना मानने पे आए थोड़ी देर उसको हम वरगला के इधर उधर करके फिर बहला फसला के कुछ ना कुछ राजी कर लेते हैं, लेकिन एक बड़ा मुमकिन है तमाम उम्र 60 साल 70 साल उसकी जिंदगी गुजर जाए लेकिन अपनी जिद से ना हटे। हठधर्मी इंसान की तबाही का बायस है। हठधर्म लोग कुछ भी नहीं सीख सकते। सीखना लेना इंसान का कमाल है, आर नहीं है, नंग नहीं है। अगर एक आदमी मुझसे छोटा है, मुझे एक अच्छी बात बता रहा है, मैं उसे मान लूं, कबूल कर लूं, ये मेरा कमाल है, मेरी शख्सियत है। लेकिन अगर मैं ना मानूं कि ये छोटा है, या ना मानूं कि ये मुझे जैसा है, या ना मानूं कि शायद मेरे मान लेने में मेरी शख्सियत कम हो जाती है, ना मान लेने में, हक को मान लेने में इंसान का कमाल है। इस्लाम, हम मुसलमान हैं इस्लाम की वजह से मुसलमान हैं। हमारा नाम हज़रत इब्राहिम ने कुरान की शहादत के बकौल हज़रत इब्राहिम ने हमें मुसलमान नाम रखा, खुदावंद को यही पसंद आया तो खुदावंद तबारक तआला ने वरज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, इस्लाम को हमारा दीन करार दिया, हम मुसलमान हैं। मुसलमान यानी न तस्लीम करवाने वाला। हमारी सारी कोशिश होती है कि दूसरों को कुछ तस्लीम करवाएं, हमारी बात दूसरे माने। मनवाना कमाल नहीं है, हुनर नहीं है, मानना कमाल है। अगर हम एक मजलिस में बैठे हुए हों, हमने सबसे अपनी बात मनवा ली हो, इसमें कोई हुनर नहीं, कोई तीर नहीं मारा हमने, कोई बड़ा काम नहीं किया कि हमने अपनी बात सबसे मनवा ली। हुनर ये है कि वो जिन्होंने हक पेश किया, दुरुस्त बात किया, उनकी बात हमने मान ली है। बस ये तय कर ले पहले कि तरबियत के लिए जरूरी चीज मान लेना है, ना मनवाना। और जब ना मानने पे आए इंसान इस्लाम से खारिज हो जाता है। मुसलमान यानी तस्लीम करना, मानना, कबूल करना। हम उतने मुसलमान हैं जितना मानते हैं, कबूल करते हैं, जितना नहीं मानते उस हद तक इस्लाम से बाहर हैं। मुसलमान यानी कबूल करने वाला। अब जो सब कुछ कबूल करता है ये मुकम्मल मुसलमान है, जो कुछ चीजें कबूल करता है कुछ नहीं करता ये आधा मुसलमान है आधा नहीं। नो मिनो विवाज व नक करो विवाज, आधा काफिर आधा मुसलमान। पूरा मुसलमान वो है जिसके सामने जो भी हक पेश किया जाए मान ले। बस अपने नफ्स को तरबियत शुरू यहां से होती है, तरबियत कि अपने नफ्स को इस हालत में ले आना कि वो हक के सामने तस्लीम हो जाए, मान ले। कुरान हो मान ले, अहले बैत के फरामीन हो मान ले, कलाम इलाही हो मान ले, हिदायत हो मान ले, सदाकत हो मान ले, जहां से भी हो उसको मान ले, तस्लीम कर ले। अगरचे वो हक और वो सदाकत मेरे नफे में ना हो, शायद उससे मुझे नुकसान पहुंच रहा है, लेकिन मान ले। जितना हम मानते जाएंगे, तस्लीम करेंगे हक को, इतने मुसलमान होते जाएंगे। मुसलमान और हठधर्म, इस्लाम और हठधर्मी, ये जिद है आपस में। यानी जिस तरह हिंदू और मुस्लिम जम नहीं हो सकते कि इंसान हो हिंदू भी हो मुस्लिम भी हो, इसी तरह एक इंसान हठधर्म भी हो और मुसलमान भी हो, ये साजगार नहीं है आपस में। ये दो चीजें इकट्ठी नहीं हो सकती आपस में। ये महीना नफूस को मानने के काबिल बना देता है, यानी खुद ही खुद नफूस को नरम कर देता है, दिलों को नरम कर देता है। दिल सख्त है बहुत। कुरान मजीद का फरमान है कि बास दिल ऐसे हैं कि कल हिजारत और अशद्दो कसवतन मिन अल हिजारा, यानी पत्थर हैं और बास दिल ऐसे हैं जो पत्थर से भी ज्यादा सख्त हैं। क्योंकि पत्थर में फिर वसाओ का देखें रुतुबत चली जाती है, अगर पानी में उसको रखें या उसके ऊपर कतरा टपकते रहें, कोई ना कोई रुतुबत पानी पत्थरों के अंदर सिरायत कर जाती है बास पत्थरों में। ये बाज पत्थर ऐसे हैं जिनको गाड़ के, जिनको तोड़ के उनमें नहरें जारी कर दी जाती हैं चट्टानों में। लेकिन इंसान का दिल अगर सख्त हो जाए ना, उसके अंदर कोई चीज़ असर नहीं करती। सख्त दिल जहालत का नुक्ता या आगाज दिल की सख्ती है। दिल जब सख्त हो जाए मानता नहीं है, अड़ियल हो जाता है, हठधर्म हो जाता है, जिद्दी हो जाता है, मानता नहीं है। माह मुबारक रमज़ान का एक असर दिलों पर यह पड़ता है कि दिल नरम हो जाते हैं, और कोई ऐसा काम भी ना करें कि जिससे दोबारा दिल सख्त हो जाए, ये कसावत ये शिकावत दोबारा दिलों पर तारी हो जाए। बस तरबियत
करना एक काम है, तरबियत पाना एक और काम है। अंबिया आए हैं तरबियत करने के लिए और उन्होंने भरपूर तरबियत की है, लेकिन आप नतीजा देखें, इस वक्त भी ज़मीन पर रहने वाले तकरीबन इस वक्त 6 अरब के करीब या 6 अरब से ऊपर इंसान रहते हैं, लेकिन कितने लोग उनमें से हिदायत याफ्ता हैं? बहुत कम। यूं ही अकेले कोई हिदायत करने वाला नहीं है। आज बसौकत हम सुनते हैं या अपने मुल्क में भी सुनते हैं, अपने शहरों में भी सुनते हैं, कहा जाता है कि हमें कोई बताने वाला नहीं है, हमें कोई समझाने वाला नहीं है। मुमकिन है बाज़ जगह ऐसी हैं जहाँ समझाने वाला या बताने वाला कोई ना हो, लेकिन अक्सर मौके ऐसे हैं कि जहाँ बताने वाले हैं, मानने वाला कोई नहीं है, सुनने वाला कोई नहीं है, कबूल करने वाला कोई नहीं है। और सबसे बड़ी मिसाल अहमय अतार हैं और अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम कि जिन्होंने किस कदर जहमतें उठाई, मुश्किलात उठाई, दुश्वारियाँ बर्दाश्त की, मुसाइब झीले ताकि बशरियत को हिदायत करें, लेकिन उस हिदायत को कितने लोगों ने माना, कबूल नहीं किया लोगों ने, इसलिए कि सख्त है दिल। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल कई नस्लों को बताया, 950 साल एक इंसान बताता रहे, लेकिन इतने सख्त दिल थे कि उन्होंने कबूल नहीं किया, आखिरकार उन्हें गर्क होना पड़ा। और हिदायत याफ्ता इतने भी नहीं थे जितने जिनसे कश्ती भरी जा सके। बस एक असर तरबियत के लिए एक नुक्ता जो मुहिम है, जरूरी रुकने तरबियत, वो हिदायत जब पेश की जाए, सामने आए तो उसके सामने जिद न करे इंसान, हट दर्मी न दिखाए, फौरन बढ़ के उसको कबूल कर ले। जिस तरह भी भूख लगी होती है, इफ्तार का वक्त होगा, भूख लगी हुई है, प्यास लगी हुई है, हर हाथ बढ़ता है खाने की तरफ, हर हाथ बढ़ता है पानी की तरफ, क्यों? अतश है, भूख है। वो अगर अतश है तो प्यास की तरफ, ये अतश पानी की तरफ हमारा हाथ, ये प्यास बढ़ाती है। इसी तरह एक अतश माह रमज़ान में पानी की अतश और खाने की भूख से ज़्यादा एक बड़ी भूख हमारे अंदर होनी चाहिए और वो हिदायत और तरबियत की भूख है। यानी वक्त इफ्तार हमारा जी बजाय पकौड़े समोसों के इस तरफ हमारा हाथ ज़्यादा बढ़े, हमारा हाथ, हमारा रुझान, हमारा ज़हन, हमारा नफ्स, हमारा वजूद ज़्यादा कुरान की तरफ रागिब हो। चूँकि रोज़ा इंसान को नरम करता है, आमादा करता है इंसान को। उस पानी की एक प्यास है, इल्म की भी एक प्यास है, हिदायत की भी एक प्यास है, हक की भी एक प्यास है, तरबियत की भी एक प्यास है। ये प्यास लगाए अपने आप को, ये प्यास आने दें अपने अंदर, हरज नहीं है, कोई मरता नहीं है इस प्यास से, लेकिन प्यास बुझाने के लिए हाथ बढ़ाया जाए, कबूल करें उन चीजों को जो पेश की जाती है। रोजा फकत जिस्म का नहीं है या फकत मुंह का नहीं है, पूरे जिस्म का रोजा है, और फकत जिस्म का नहीं है, पूरे वजूद का, रूह का भी रोजा है। हम जिस्म नहीं है, रूह है, इंसान की तरबियत के लिए, चूंकि तरबियत औलाद यानी तरबियत इंसान, ये बच्चे इंसान हैं जिनको हमें इंसान बनाना है। पहले हमें ये मालूम होना चाहिए कि इंसान है क्या। जब तक इंसान के बारे में तसव्वुर हमारा दुरुस्त नहीं होगा, हम किसको परवरिश कर रहे हैं, हमारी गोद में क्या पड़ा हुआ है, जब तक इसको पहचानते नहीं है, और उसको उस वक्त तक नहीं पहचानते जब तक खुद को नहीं पहचान पाएंगे। यानी पहले माँ को मालूम हो कि इंसान क्या है, मैं खुद क्या हूँ, फिर उसे पता चलेगा माँ को ये मेरी गोद में कौन पड़ा हुआ है। अगर माँ अपने बारे में ही गलती का, गलतफहमी का शिकार हो, उसे ये पता ना हो मैं खुद क्या हूँ, अपना मकाम न समझती हो, तो हरगिज एक बच्चा नहीं तरबियत कर सकते। एक बच्चा तरबियत करने के लिए जरूरी है कि पहले उसको समझे कि ये एक इंसान है, और इंसानियत के लिए सबसे पहले खुद अपने आप को समझे, इंसान के मकाम को समझे। इंसान जिस्म नहीं है, इंसान रूह है। मैं एक बहुत सादा सी जबान में आपके लिए कि हम क्या हैं और धोखा हमें कहाँ होता है, मैं एक नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ, फिर अगले दिनों में इंशाल्लाह इसी की वजाहत भी करेंगे और किस तरह इंसान तरबियत पाता है या किस तरह हमें तरबियत के
اصول ان کی مراد کرنی چاہیے, خیال رکھنا چاہیے, کون سی چیزیں ہیں, وہ ظرافت اور نفاست کہاں ہے تربیت کی, لطافت صرف پیٹ بھر دینا بچے کا یہ تربیت نہیں ہے, اس کو لباس بنا کے دے دینا, نہلا دینا یہ تربیت نہیں ہے. اگر یہ تربیت ہو تو بہترین تربیت مرغی کرتی ہے اپنے بچے کی. ایک ہی وقت میں آپ دیکھیں بیسیوں بچے اس کے, وہ فرد فرد کو جا کر دانا چگاتی بھی ہے, سکھاتی بھی ہے, ان کو پروں کے نیچے سینچتی بھی ہے. تو اگر اتنا ہی کام ہم بھی اپنے بچوں کے ساتھ کریں, اس کا نام تربیت رکھیں ہم, یہ تو جانور بھی کرتا ہے. اتنا پہلے ہم فرق کریں کہ انسان کیا ہے. ہم جسم نہیں ہیں, جسم ایک لباس ہے ہمارا, جس طرح بھی ہم نے ایک لباس درزی سے بنوا کے پہنا ہوا ہے سب نے, اسی طرح ایک لباس پیدائشی طور پر خدا نے دیا ہے ہمیں, اس کے اوپر ہم نے ایک اور لباس اپنا, چونکہ حکم ہے شرعی کے اس لباس کے اوپر ایک اور لباس پہنو. یہ جلد ایک لباس ہے, خود جسم بھی ایک لباس ہے. حقیقت میں ہم روح ہیں, نہ کہ ہم جسم ہیں. وہ سادہ فارمولا وہ یہ ہے, دو جملے ہیں استعمال کرتے ہیں ہم سب. ایک جملہ استعمال کرتے ہیں ہم, یا لفظ استعمال کرتے ہیں میں, اور ایک لفظ استعمال کرتے ہیں ہم میرا. میں اور میرا, بات سمجھ آ رہی ہے نا میری کیا کہہ رہا ہوں؟ میں اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم, میرا اپنے کو نہیں کہتے. میرا اس شے کو کہتے ہیں جو میں کے اختیار میں ہو, میں کی ملکیت میں ہو. بس میرا اور چیز ہوتی ہے اور میں اور چیز ہوتی ہے. اور کوئی انسان اگر غلطی کر بیٹھے ہنستے ہیں ہم اس پر. مثلا فرض کر لیں کہ جب کسی کے لباس کے بارے میں پوچھا جائے, مثلا میں یہ کہتا ہوں یہ میرا لباس, میں اس کو یہ نہیں کہہ سکتا یہ میں ہوں. لباس کو پکڑ کر ہاتھ لگا کے کہوں کہ یہ میں ہوں, میں کیا کہتا ہوں یہ میرا لباس ہے. میرا کہہ دینے سے ایک فرق پڑ گیا ہے, یعنی میں نے یہ سمجھا دیا آپ کو کہ یہ میں نہیں ہوں لیکن میرے ساتھ تعلق ہے اس کا ایک. یہ میں نہیں ہوں لیکن میں کے اختیار میں ہے, میں کے ساتھ رابطہ ہے اس کا, کوئی تعلق ہے اس کا. اسی طرح میرا کہتے ہیں اب تیرا, میرا تیرا, یعنی ایک تو ہے ایک میں اور ایک میرا اور تیرا. تیرا یعنی یہ وہ چیز ہے جو تیرے نفس کے ساتھ متعلق ہے, میرا یعنی وہ چیز جو میرے نفس کے ساتھ متعلق ہے. تو بابا میں آپ سے بیشتر سوال کروں, مثلا اپنا لباس ہم کہتے ہیں یہ میرا ہے میں نہیں ہوں. اگر لباس لٹکا ہوا ہو کوئی نہیں کہتا یہ میں لٹکا ہوا ہوں, کہتے ہیں میرا لباس ہے لٹکا ہوا ہے. لباس دھل رہا ہو کوئی نہیں کہتا میں دھل رہا ہوں, کہتے ہیں کہ میرا لباس ہے دھل رہا ہے. جوتا اس کو کوئی نہیں کہتا میں ہوں, سب کہتے ہیں میرا ہے. اسی طرح یہ ہاتھ, میں اگر ہاتھ کے بارے میں پوچھوں کہ یہ ہاتھ میں ہوں یا میرا ہے, کوئی نہیں کہتا کہ یہ میں ہوں, سب کہتے ہیں یہ میرا ہاتھ ہے. یعنی جس طرح یہ لباس میرا ہے اس طرح یہ ہاتھ بھی میرا ہے. یعنی یہ لباس اس کا ایک مالک ہے بنام میں, یہ میں کی ملکیت میں ہے. اسی طرح یہ ہاتھ بھی اسی کا ہے جس کا یہ لباس ہے, یعنی یہ دونوں میرے ہیں, یہ میں ان دونوں کی مالک ہے. تو اب میں پاؤں کے بارے میں پوچھوں, پاؤں میں ہوں یا میرا؟ میرا. سر؟ میرا. گردن؟ میری. تو اب پورا جسم میں پوچھتا ہوں, یہ پورا جسم میرا. بس لباس بھی میرا, ہاتھ بھی میرا, سر بھی میرا, پاؤں بھی میرا, یہ سب کچھ میرا اور پورا جسم بھی میرا ہے. جب پورا جسم میرا ہے تو یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ کون سی چیز ہے یہ جس کا جسم ہے, جس جو کہہ رہی ہے یہ جسم میرا ہے, وہ میں کون ہے؟ وہ جسم تو نہیں ہے, چونکہ جسم میری ہے نہ کہ میں ہوں. جسم میرا ہے, لباس میرا ہے. بس جس کو آپ نے میرا کہہ دیا وہ آپ نہیں ہے. جس کو بھی آپ نے کہا یہ میرا وہ آپ نہیں ہے. آپ کون ہیں جس کو آپ کہیں گے میں؟
अब अगर गलती से हम लिबास को कह दें मैं, गलत बात कर रहे हैं हम। बस किसी का लिबास लटका हुआ हो हैंगर के साथ, कोई पूछे कि ये क्या है, ये कहेंगे मैं लटका हुआ, वो लोग हंसेंगे हम पर। हाँ, दूसरे में कहेंगे कि गलती कर रहे हैं आप, ये आप नहीं है, ये लिबास है। इसी तरह अगर कोई जिस्म को कहे ये मैं हूं, ये भी गलती कर रहा है। दर हकीकत इंसान जिस्म नहीं। अगर हम बेहतरीन लिबास पहन लें, सिए या सिलाए कीमती लिबास पहन लें, जैसा कि अभी आजकल शख्सियत का मेयार लिबास है, लिबास की कीमत, लिबास का रंग, लिबास का डिज़ाइन, ये इंसान ने अपनी शख्सियत का मेयार करार दिया है। शख्सियतें इससे पहचानी जाती हैं, लिबास से। तो ये कौन लोग हैं जो लिबास के जरिए अपनी शख्सियतें पहचानते हैं या पहचानवाते हैं? यानी हम कौन सा लिबास पहन के जाएं मजलिस में, महफिल में, ताकि हमें समझा जाए कि एक बड़ी शख्सियत है। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को खो दिया है, जो अपने आप को गुम कर बैठे, खो बैठे अपने आप को, उसे पता ना हो मैं कौन हूं। ये वो इंसान है जो अपनी शख्सियत लिबास से बनाता है, जो अपनी शख्सियत उन चीजों से बनाता है जो उसके वजूद से बाहर है। मुमकिन है कभी घर से अपनी शख्सियत बनाए, कभी लिबास से अपनी शख्सियत बनाए, कभी किसी और चीज से अपनी शख्सियत बनाए। चूंकि खुद को खो बैठा है, खुद को गुम कर बैठा है, जैसे खुदा न खासा कोई अपना बच्चा खो बैठे, गुम कर बैठे, एक खला पैदा हो जाता है घर में। अब क्या करते हैं ये, किसी का बच्चा लेकर पाल लेते हैं, करते हैं ना ये काम रोजमर्रा, देखते हैं अगर किसी का बच्चा नहीं है या खुदा न खासा खो गया है, वो किसी का बच्चा लेकर। अक्सर लोग तो देखे हैं, ऐसे देखे होंगे आपने, मैंने बहुत देखे हैं, कोई ना कोई हैवान पाल लेते हैं जिनकी औलाद नहीं होती, उसको तोता पाल लिया, कोई बिल्ली पाल ली। यूरोप में ज्यादा है, यहाँ हमारे यहाँ भी है, लेकिन वहाँ ज्यादा है। लोग अकेले हो जाते हैं, माँ बाप अकेले हैं, या मसलन जन शोर जुदा हो गए एक दूसरे से, खलवत अकेली तन्हाई की जिंदगी को, तन्हाई को ख़त्म करने के लिए कुछ जानवर पाल लेते हैं। यानी वजूद औलाद का खला जानवर पुर करता है, बिल्ली पुर करती है, कुत्ता पुर करता है किसी के लिए, तोता पुर करता है किसी के लिए, कोई और चीज़ पुर करती है। यानी जानवर लेकर आए ताकि औलाद का जो खला पैदा हुआ था वो भर जाए। तो इसी तरह वो लोग जो कपड़ों से शख्सियत बनाते हैं, इनके अंदर एक खला है, इनकी एक चीज खो गई है, ना बच्चा, खुद खो गए। छोटे बच्चों को अगर लेके जाएं हम कहीं और बच्चे खो जाते हैं, बाज़ों का बच्चों से जाकर पूछें तो नहीं कहता मैं गुम हो गया हूँ, वो कहते हैं वालिद साहब गुम हो गए, वो कहते हैं माँ गुम हो गई, नहीं कहता मैं गुम हो गया हूँ। माँ बाप से पूछे कहते हैं बच्चा गुम हो गया, बच्चे से कहें कहते हैं कि माँ बाप गुम हो गए मेरे। तो ये तो एक दूसरे को खो बैठते हैं, लेकिन बसा औकात इंसान अपने आप को खो बैठता है, अपने आप को गुम कर बैठता है। कहाँ से देखेंगे कभी ऐसे लोग जो अपने आप को खो बैठे हैं? बहुत है, आप अगर इर्द गिर्द निगाह करें बहुत है। हर वो आदमी जो अपनी शख्सियत बनाता है इन चीजों के जरिए, जेवरात के जरिए, लिबास के जरिए, पैसे के जरिए, और ये मालो मनाल के जरिए, जहरी दुनिया के जरिए शख्सियत स्टेटस अपना रखता है, तबका बनाता है, एक आला सोसाइटी में आता है, ये वो लोग हैं जो अपने आप को खो बैठे हैं। बजाय कुत्ते पालने के गाड़ियां पालते हैं, बजाय जानवर पालने के तोते पालने के मसलन लिबास पालते हैं, के जोड़े बनाते हैं हर महफिल के लिए अलग। एक खला है, एक अंदर कोई चीज नहीं है जिसको पुर करना चाहते हैं इस चीज से। इनका राय हाल यह है कि इनको अपना पता सुराग इनको दिया जाए, अपना एड्रेस इनको दिया जाए कि तुम जिस्म नहीं हो। चूंकि फकत जिस्म समझे जो अपने आप को, वो अपने अंदर एक खला महसूस करता है, खोखला हो जाता है इंसान, फिर उस जिस्म को डांपता है मुख्तलिफ लिबासों से, मुख्तलिफ डिज़ाइनों से, मुख्तलिफ रंगों से, और फिर बाहर नुमाइश देता है उसकी और समझता है कि ये मेरी कोई शख्सियत बन गई। शख्सियत अंदर पैदा होती है ना कि बाहर से आती है, ये तय कर लें आप। जो भी हम अपने वजूद के साथ लटका के और बांध के और लपेट के जो कुछ बनाना चाहेंगे, वो शख्सियत नहीं बना सकता हमारी।
چونکہ شخصیت باہر نہیں ہوتی, شخصیت انسان کے اندر ہوتی ہے. بس شخصیت کسی اور چیز سے بنتی ہے, ان چیزوں سے نہیں بنتی شخصیت. بس پہلے اپنے آپ کو پہچانیں تاکہ اس کی تربیت پا سکیں اور اس کی تربیت کر سکیں ہم, اور وہ روح ہے. روح کو خداوند تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جب پیدا کیا, خلق کیا, اب میں یہ نقطہ بیان کرتا ہوں, آج کی مجلس کے لیے کافی ہے, پھر کل انشاءاللہ اس کی وضاحت ہوگی کہ جب خداوند تبارک و تعالیٰ نے ہمیں خلق کیا ہے, بچہ جب پیدا ہوتا ہے, ہم سب اس مرحلے سے گزرے ہوئے ہیں, ایک دن ہم خود شیر خوار تھے, اپنی ماں باپ کی گود میں تھے, آغوش میں تھے. اتفاقاً انسان کے ہاں جب مثلا اولاد ہو, اس کی آغوش میں بچہ ہو, روایت میں ہے کہ دو چیزیں آپ عبرت سمجھیں, ایک جنازہ جاتے ہوئے دیکھ کر یہ نہ کہو کہ کسی کا جا رہا ہے, بلکہ یہ سمجھو کہ اس تابوت میں میں ہوں, یہ ایک عبرت کا مقام ہے. اس طرح سے نہ جنازے کے پیچھے چلو جس طرح کسی کو کندھا دے رہے ہو, یہ سمجھو کہ اس تابوت میں میں ہوں, وہ آج نہیں تو کل تو ہوں گا, یہ قبر میری ہے, آج نہیں تو کل ہوگی. اور دوسری چیز, یہ بچہ چھوٹا جب آپ کے سامنے آتا ہے, اس کو آغوش میں لیتے ہو, گود میں لیتے ہو, اس کو اپنا آئینہ قرار دو کہ ایک دن میں بھی یہ تھا, بس ایک شیر خوار جو اپنے آپ سے مکھی بھی نہیں اڑا سکتا, ضعیف و ناتوان و بے خبر و نادان, اس کو گود میں رکھ کر کہ کیا کہو کہ ایک دن میں بھی یوں تھا, اتنا ضعیف میں بھی تھا, اتنا معصوم میں بھی تھا, اتنا نادان میں بھی تھا, اتنا ضعیف و کمزور میں بھی تھا کہ اپنے آپ سے مکھی تک اڑانے پر قادر نہیں تھا, کس نے مجھے اس ضعف سے, اس کمزوری سے اتنا بڑا بنا دیا ہے, میں خود بن گیا ہوں. بس دو چیزیں آئینہ ہیں, بچے اور میت, ایک جو دنیا میں آتا ہے, ایک دنیا سے جا رہا ہوتا ہے. یہ دونوں منظر خدا ہمیں دکھاتا ہے کس کے لیے, تاکہ ان دونوں میں ہم اپنے آپ کو دیکھیں, یعنی یہ اپنا دنیا میں آنا دیکھیں اور وہاں دنیا سے اپنا جانا دیکھیں. یہ نہ کہو کہ کوئی آیا ہے اور کوئی گیا ہے, جس طرح آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, آئینے کے اندر ایک چیز نظر آتی ہے نا, ہمیں کبھی کہا ہے ہم نے یہ کوئی اور ہے, کیا کہتے ہیں, یہ ہم خود ہیں. آئینے کے سامنے جب کھڑے ہوتے ہیں کبھی کہا ہے کہ مثلا یہ کوئی اور ہے, اگر اس کے منہ پہ کوئی کالک ہے, کوئی دبا ہے, رہنے دو, چونکہ یہ کوئی اور ہے, یہ میں تو نہیں ہوں. نہ, فوراً جا کے دھو کے اس کو صاف کرتے ہیں. کیوں؟ کہ آئینہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کا چہرہ ہے. آئینہ ہمیشہ سچا ہوتا ہے, آئینہ ہمیں خود اپنی ذات, ہماری ہمارا شخصیت بتاتا ہے, ہمارا روپ بتاتا ہے آئینہ. یہ دو آئینے ہیں, یہ بچے آئینہ ہیں, یہ میت بھی آئینہ ہے. یہ نہ کہو کہ کسی کوئی جا رہا ہے, یہ کہو کہ میں جا رہا ہوں. یہ کچھ دنیا میں آیا ہے, کہو کہ میں دنیا میں آیا ہوں. اب جب میں دنیا میں آیا ہوں, میں اتنا ضعیف, میں اتنا ناتوان, میں اتنا بے بس, اور آج میں کتنا متقبل, کتنا مغرور, کتنا غافل, میں کیا تھا اور آج کیا بن گیا, یہ کیسے بن گیا میں. ان آئینوں میں اپنے آپ کو دیکھیں. جب ہم پیدا ہوتے ہیں, پیدا ہوئے جب ہم, یا ابھی بچے ہیں, ہماری اولاد ہے ہماری, انسان جب پیدا ہوتا ہے, انسان کو خدا کی ذات انسان بنا کر خلق نہیں کرتی. وہ نقطہ جو آج کیا کہ ابھی بیان کرتا ہوں, پھر آپ غور کریں, سوچیں, پھر کل اور آئندہ دنوں میں انشاءاللہ اس کی وضاحت ہوگی, تاکہ تربیت کا مفہوم ہمیں پتہ چلے گا. سر تربیت کہتے کس کو ہیں؟ جس طرح آج کیا کہ صرف بچے کو کنگا کر دینا, بچے کو بال کٹوا دینا, اس کو جوتا پالش کر دینا, اس کو کپڑے پہنا دینا, اس کو تیار کر کے اسکول بھیج دینا, پھر اس کو کہنا دائیں ہاتھ سے کھانا کھاؤ, پھر اس کو کہنا مسواک کرو, یہ تربیت ہو جاتی ہے کوئی نہ, یہ نہیں ہے تربیت, یہ بہت ظاہر ہے. تربیت اس سے بہت زیادہ گہری بات ہے, چونکہ انسان ایک بہت گہری بات ہے, خود ہماری ذات ایک بہت گہری بات ہے. اس تک ہم پہنچے پھر پتہ چلے تربیت کیا ہے, یعنی ہمیں کس طرح تربیت پانا ہے والدین کو, خصوصاً والدہ کو. چونکہ تربیت کا کام خداوند تبارک و تعالیٰ نے, یہ نفیس کام, ظریف کام اللہ تعالیٰ نے خواتین کو سونپا. وہ عرض ہوگا کہ کیوں سونپا ہے, کیا خصوصیت ہے
خاتون کے وجود میں کہ یہ کام خدا نے مرد کے بجائے عورت کو سونپا. لیکن فعلا یہ نقطہ ذہن میں رکھیں ابھی کہ جب ہم پیدا ہوتے ہیں, جب بچہ پیدا ہوتا ہے یا جب ہم چھوٹے تھے, ہم انسان بن کر پیدا نہیں ہوئے. ہمیں خدا و تبارک و تعالیٰ نے انسان بننے کے لیے پیدا کیا ہے, نہ انسان بنا کر پیدا کیا ہے. اس نقطے پہ خوب غور کریں, اگر سمجھ میں نہیں آتا بے شک سوال کریں, لکھ کے سوال کریں. اگر اس طرح بالمشافے پوچھنے میں جھجھک ہو, لکھ کر آپ سوال کریں, ایک دن دے دیں, دوسرے دن انشاءاللہ ان سوال کا تشریح کر دی جائے گی آپ کی خدمت میں. اس نقطے کو میں پھر تکرار کرتا ہوں, سنیے کیا عرض کر رہا ہوں کہ انسان جب پیدا ہوتا ہے خدا انسان کو یا اس بچے کو انسان بنا کر پیدا نہیں کرتا, بلکہ اسے انسان بننے کے لیے پیدا کرتا ہے. دوسرے موجودات ایسے نہیں ہیں, جانور ایسے نہیں ہیں, درخت ایسے نہیں ہیں, فرشتے ایسے نہیں ہیں. ایک فرشتہ جب خلق ہوتا ہے وہ فرشتہ ہی خلق ہوتا ہے, جانور جب خلق ہوتا ہے وہ جانور ہی خلق ہوتا ہے, ایک پودا جب پیدا ہوتا ہے تو پودا ہی ہوتا ہے, ایک پتھر جب خلق ہوتا ہے وہ پتھر ہی ہوتا ہے. لیکن انسان ایک الگ اور منفرد مخلوق ہے. اس کی خلقت کا خداوند تبارک و تعالیٰ نے نظام ایک الگ طرح سے بنایا ہے, اس طرح سے کہ کچھ ابتدا بنیاد خدا نے رکھ دی ہے اور اس بنیاد کو آگے تعمیر کرنا, عمارت بنانا یہ انسان کے اپنے اختیار میں دے دیا. بس ہم جب پیدا ہوتے ہیں اس قابل ہوتے ہیں کہ انسان بن جائے, یعنی اپنے آپ کو انسان بنا سکیں, لیکن اس وقت انسان نہیں ہوتے. ایک انسانی چہرہ ہوتا ہے, ایک انسانی بدن ہوتا ہے, ایک انسانی جسم اور کھال انسانی ہوتی ہے, لیکن اس انسانی کھال کے اندر انسانیت یہ خود تربیت کے ذریعے انسان کو ایجاد کرنی ہے. اس تربیت انسان یعنی انسان سازی جو ماہ مبارک رمضان کا اساسی موضوع ہے, بنیادی موضوع ہے, اس طرح سے دیگر اور پہلو ہیں ماہ مبارک رمضان کے, چونکہ یہ فصل بہار انسانی ہے, انسانی دلوں کی فصل بہار ہے, اس میں انسانی پودا اگتا ہے. جس طرح موسمی فصل بہار میں نباتات اگتے ہیں, پودے اگتے ہیں, ماہ مبارک رمضان میں انسانی فصل اگتی ہے. یعنی ان جسموں میں انسانیت پیدا ہوتی ہے, ان دلوں میں انسانیت پیدا ہوتی ہے. زمین آمادہ ہے, اگر کوئی بیج بونا چاہے انسانی, اس کے اندر انسانیت پیدا ہو جائے گی. اس زمین کو نرم کو ایسے نہ گزرنے دیں, فوراً فائدہ اٹھائیں اس موقع سے اور اس کے اندر تربیت کا, انسانی تربیت کا بیج بوئیں ہم. لیکن نقطہ یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ انسان کی تربیت کرنے کے لیے یا انسان کو تربیت پانے کے لیے پہلے ہلکی سی اپنی شناخت ہونی چاہیے. وہ تو میں کہہ رہا ہوں ہلکی سی شناخت, حقیقت میں اس کو اپنی بہت گہری شناخت ہونی چاہیے, گہری معرفت اپنی ہونی چاہیے. لیکن ابتدائی ایک معرفت بھی اگر ہمیں حاصل ہو جائے, تاکہ اتنی معرفت حاصل ہو جائے کہ تربیت کا عمل شروع کر سکیں ہم. جس طرح مصفاج کریں کہ ہم کچھ پکانا چاہتے ہیں, پہلے ہمیں اس میٹیریل کی ایک معرفت شناخت ہو جائے تھوڑی بہت, کہ یہ نمک کیا ہے, مرچ کیا ہے, مسالہ کیا ہے, فلان چیز کیا ہے, اتنی سی پہچان ہو جائے تاکہ شروع کر سکیں کچھ پکا سکیں. ورنہ جس کو یہی نہیں معلوم کہ نمک میں کیا فرق ہے اور آٹا کیا ہوتا ہے اور چینی کیا ہوتی ہے, وہ تینوں کو ایک ہی سمجھتا ہے, یہ تو کچھ شروع بھی نہیں کر سکتا. نمک کے بجائے آٹا ڈال دے گا, آٹے کے بجائے نمک ڈال دے گا, چینی کے بجائے نمک ڈال دے گا, نمک کے بجائے چینی ڈال دے گا. شروع کے لیے بھی ایک چیز بنانے کے لیے شروع جب ہم کرتے ہیں تو تھوڑی سی پہچان ہونی چاہیے ہمیں. مثلا ایک نجار مثلا شروع کرتا ہے میز بنانا, اگر تو اس کو اتنی پہچان ہونی چاہیے کہ لکڑی کیا ہوتی ہے, میخ کیا ہوتی ہے, رندا کیا ہوتا ہے, تیشا کیا ہوتا ہے, ہتھوڑا کیا ہوتا ہے, اتنی چیزیں معلوم ہونی چاہیے اس کو. ورنہ جیسے یہی نہ معلوم ہو کہ رندے اور تیشے میں کیا فرق ہے, یا ہتھوڑے اور اس میخ میں کیا فرق ہے, یا لکڑی میں اور بھوسے میں کیا فرق ہے, وہ تو اسے شروع میں نہیں کر سکتا. تربیت شروع وہ کر سکتا ہے جس کو تھوڑی بہت پہچان ہو, میں کا پتہ ہو, میرے کا پتہ ہو, انسانیت کا پتہ ہو, تھوڑا بہت آشنائی ہو, وہ انسان اپنی اور دوسروں کی تربیت آغاز کر سکتا ہے. اور عرض کیا کہ بہترین فصل اور بہترین موسم انسانیت کے بیج بونے کا یہی ماہ مبارک رمضان ہے, کہ اس گفتگو کو انشاءاللہ بعد میں آپ کی خدمت میں وضاحت سے بیان کیا جائے گا.
انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اس ماہ مبارک رمضان میں اپنی نفوس کو تربیت کے لیے آمادہ کر سکیں, ہدایت قرآن کے لیے آمادہ کر سکیں, قرب خدا کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکیں, معرفت ذات خدا کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکیں. اور خداوند تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار بحق محمد والے محمد بحق قرآن اس ماہ مبارک میں ہمارے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما, ہمارے والدین کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما, ہمارے ذوی الحقوق کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما, اور ہماری اولاد کو نیک اور صالح بنا. ہمیں توفیق عطا فرما اپنی اولاد کی اور اپنی آئندہ نسل کی اس طرح سے تربیت کر سکیں جس طرح رضائے خداوند تبارک و تعالی. السلام علیکم.